عن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ انہ کان اذا وقف علی قبر بكى حتى يبل لیتی قیل له تسق الجنة والنار ولا تبكي وتبكي من هذا قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان القبر افضل منزل من منازل الاخره ومن نجا فما بعد ايسر منه ومن لم ينجو فما بعد اشد منه وقال ما رايت منظرا قط افضل من القبر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے یہ بات آتی ہے کہ جب ان کا گزر کسی قبر پر سے ہوتا تو رونے لگتے، اتنا روتے کہ داڑھی تر ہو جاتی تھی، صرف دو تین آنسو نہیں بلکہ داڑھی تر ہو جاتی تھی۔ تو لوگوں نے کہا کہ آپ جو ہے جنت کا ذکر ہوتا ہے، دوزخ کا ذکر ہوتا ہے تو آپ روتے نہیں، لیکن قبر کے پاس جاتے ہی آپ بے اختیار رونا شروع کرتی ہے، کیا بات ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے، میں نے اللہ کے لیے فرماتے ہوئے سنا کہ قبر جو ہے آخرت کی منزل میں پہلی منزل ہے، اگر اس منزل میں آدمی نجات پا گیا تو ساری آگے منزلیں آسان ہیں، اور جو یہاں پھنس گیا یہ منزل مشکل ہو گئی تو ساری منزلیں اس کے لیے، لم ین جو یہاں نجات نہیں پا گیا سب منزلیں دشوار دشوار ہیں آگے اس کے لیے۔ پھر اللہ کے رسول نے بات ارشاد فرمائی، میں نے قبر سے بڑھ کر کوئی خوفناک منظر نہیں دیکھا۔ تو احادیث کا جو عنوان چل رہا ہے، بابو اثباتی عذاب القبر، قبر کے عذاب کو ثابت کرنے کے لیے، عذاب قبر کے بارے میں، تو قبر سے مراد عالم برزخ ہے۔ یہ بات روز بول رہا ہوں آپ کو، عالم تین ہیں، ایک عالم دنیا، ایک عالم آخرت، اس کے درمیان جو عالم ہے عالم برزخ ہے۔ انسان جب انتقال کر جاتا ہے تو وہ دوبارہ جی اٹھنے تک جس عالم میں رہتا ہے اس کو عالم برزخ کہتے ہیں۔ کتنے ہزار سال ہے اللہ ہی جانے، ہو یہاں 50-60-100 سال رہے گا بہت زیادہ، اور کیا کریں گے اس سے، اس کے بعد وہ ہزاروں سال وہ رہنے کا حال ہے، وہاں اس کے لیے فکر ہی نہیں کر رہا ہے آدمی۔ عثمان رضی اللہ کون ہے؟ خلیفہ راشد ہیں، معلوم خلیفہ راشد تیسرے نمبر کے خلیفہ ہیں۔ کون ہے؟ ذوالنورین ہیں، اللہ کے نے دو بیٹیاں ان کو دی تھی۔ کون ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ عشرۂ مبشرہ میں سے ہیں۔ دیکھیں فضیلتیں کتنی جمع ہوئیں، ایک فضیلت ہی تو چاہے آدمی خوشی سے پھولے نہ سمائے۔ عشرۂ مبشرہ وہ 10 اشخاص جن کو نام لے کے اللہ کے فرمایا تو جنتی ہیں، اپنے ابو بکر جنت میں جائیں گے، عمر جنت میں جائیں گے، عثمان سے 10 آدمی کو آپ نے نام لیا تھا۔ عشرۂ مبشرہ ان کو کیا فکر کرنا تھا؟ کیا فکر تھی؟ دیکھ رہے ہیں آپ، تو ایمان خوف اور رجا کے درمیان ہے، پتہ نہیں کیا حال ہوگا۔ بولے اللہ کے تو بولیں بھائی ہم کو جنت میں گارنٹی ہے، لیکن پتہ نہیں کیا حال ہو پیش آئے گا، ہم کو کیا معلوم ہے۔ کل آپ کے سامنے بات ہے، سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سعد بن معاذ بہت بڑے صحابی تھے، انتقال کے بعد جو قبر ان کو دبایا، معلوم ذمہ ذمتن ثم فرج، اس کے بعد پھر تھوڑا سا دبانے کے بعد پھر قبر جو ہے وسیع ہو گئی۔ ایسے بڑے صحابی، آسمان عرش ان کے آنے سے جھوم اٹھا، آسمان کے دروازے کھول دیے گئے، 70,000 فرشتے نماز پڑھنے کے لیے آئے ان کے لیے۔ تو ہر ایک کو ڈرتے رہنا ہے، معلوم بے فکری اچھی چیز نہیں ہے، بے فکری۔ دیکھیے عثمان رضی اللہ عنہ کا عمل ہم کو کیا سکھا رہا ہے، جن کو جنت کی بشارت دی گئی وہ اتنا فکر کر رہے ہیں، اور ہم قبرستان میں جا کے سینگا پٹانے کھا رہے ہیں ہم لوگ، جارتا ہے جی، لے کیا ہے جا رہا ہے، تین دن کی جارتا ہے، لے سینگا کھاؤ پٹانے کھاؤ، کھانے کے لیے قبرستان، رونے کے لیے قبرستان، جا کے بیٹھ کے سب دنیا کی باتیں چلی ہیں، ہے ہاؤ وہ کیا ہوا جی، تمہارا ان کا کیا ہوا، کبھی اپنی موت یاد آئی؟ ذرا سوچنے کی بات ہے، قبرستان کھانے کی جگہ کا ذرا بتائیے مجھے، رونے کی جگہ ہے، اپنی موت کو یاد کرنے کی جگہ۔ ایسے بڑے صحابی عشرۂ مبشرہ میں سے ہیں، خلفاء راشدین میں سے ہیں، ذوالنورین میں سے ہیں، قبر پر جا کے ٹھہرتے ہیں تو رو رہے ہیں۔ وہ کان کا لفظ ہے نا، ہمیشہ کبھی بھی ایک بار بہت ایسا نہیں فرمایا، کان جو ہے استمرار کے لیے آتا ہے نا، جب بھی قبر پر گزرتے کسی قبر پر جانا ہوتا تو جو ہے آپ بے اختیار رونے لگتے تھے، اتنا روتے تھے کہ داڑھی تر ہو جاتی تھی۔ تو اس کے بعد پوچھنے کے بعد جواب دیے کہ میں نے الگ الگ کہ یہ پہلی منزل ہے آخرت کی،
یہ منزل میں آدمی پار ہو گیا تو آگے پاری ہو گیا بس، یا نجات پا گیا تو پھر آگے نجات، یا اٹک گیا تو پھر آگے اٹک گیا سمجھ لو۔ تو اس لیے مجھے یاد آتا ہے قبر کا منظر یاد آتا ہے۔ اللہ کے نے فرمایا کہ قبر سے بڑھ کر کول ہن صاحب پلناک منظر نہیں ہے، اللہ کے بول رہی ہے، تمام منظروں کے اندر قبر سے بڑھ کر کوئی ہولناک منظر نہیں ہے۔ تو اللہ کے رسول نے اس پہلے حدیث میں فرمایا کہ جو ہے میں اللہ سے دعا کر کے چاہتا تھا کہ تم کو دکھا دوں، اس کے بعد تم مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے، دنیا کا نظام جو ہے بالکل الٹ پٹ ہو جائے گا۔ تو یہ چونکہ ہم کو ایمان بالغیب لانا ہے اس لیے وہ سب چیزیں نہیں دکھائی گئیں، اللہ کے رسول کی بات پر یقین کرتے ہوئے ہم کو جو ہے آخرت کی تیاری کرنی ہے، ایک دن مرنا ہے، خدا کے پاس جانا ہے، وہاں کیا چیز کام آئے گی؟ ایمان کام آئے گا اور اعمال صالح کام آئے گا۔ اپنا ایمان درست ہے کہ ذرا دیکھ لو بس، دوسرا کچھ بھی نہیں بولتا، اپنے ایمان کو درست بناؤ۔ 90% لوگوں کا میں گن کے بتا سکتا ہوں، اس لوگ ایمان کیا معلوم نہیں ہے، کفر کیا ہے، ایمان ضد کفر ہے، کتنے لوگ کفر میں پھنسے ہوئے ہیں، کتنے لوگ شرک میں پھنسے ہوئے ہیں، کیا پیدا نہیں، وہاں ایمان کام آنے والا ہے آخرت، ایمان اگر ہے ان شاء اللہ تعالیٰ نجات ہو جائے گی۔ کفر ہے، شرک ہے، نفاق ہے، ہلاک ہو گیا آدمی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح ایمان نصیب فرمائے، اسی پر ہمارا خاتمہ کرے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقینا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔